السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ آج 20 جولائی کی ویڈیو ہے اور ڈیرا ہے دلبر بھائی کا ہارون آباد سٹی سے۔ پورے پاکستان کو وہ پہلے نمبر پہ دعوت نامہ دیتے ہیں کہ جو بھی بندہ انٹرسٹڈ ہو، ٹائم بنائے، میرا ڈیرا وزٹ کرے۔ گائیاں کافی کھڑی ہیں، کوئی نہ کوئی پسند آئے گی انشاءاللہ۔ ریٹ بھی اچھے ہیں، مال بھی اچھا ہے، آن لائن بھی کام اچھا ہے۔ 2-3 ہدایتیں ہیں، ان پہ عمل کریں، گھر میں بیٹھ کے بھی آپ دلبر سے اچھا جانور منگوا لیں گے۔ پہلے نمبر پہ جو گائے دیکھ رہے ہیں، چولستانی گائے ہے، بڑا گائے کا وجود ہے میرے دیکھنے میں، آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہوگا۔ باقی صحیح مزہ آتا ہے لائیو کال پہ۔ یہاں پر اگر زوم کر لیں تھوڑا بڑا ہو جائے گا جانور، کنسیپٹ آپ کا کلیئر نہیں ہے۔ لائیو کال کریں، لائیو کال کر کے اپنا جانور کی تسلی کریں، لائیو کال میں زوم کا آپشن نہیں ہوتا، آپ کے سامنے ہر چیز آ جائے گی۔ 15-16 لیٹر کا ریکارڈ ہے گائے کا، بے شک بک کروا لیں، سونے کے بعد لے لیں، وہ بہتر طریقہ ہے، چوائیاں مکمل ہو جائیں گی۔ گائے کی جو ڈیمانڈ کی ہے دلبر بھائی نے، وہ 285,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 285,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے۔ ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا اور کارگو فری ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ گائے آ جاتی ہے، بڑی گائے ہے، نسل بڑی ہے گائے کی، باقی جو کچھ بھی ہے یہ میں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ گائے کی نسل اچھی ہے، تھن چڈے کی بڑی ستھری ہے گائے، اور وزن کی پوری ہے، تازہ سوئی ہے، 16 لیٹر کی چوائی دے رہی ہے 2 ٹائم کی۔ مزہ آتا ہے گائے ڈلیور کی ہو، آپ چوائیاں کریں، بے شک جا کے چیک کر لیں تو وہ زیادہ بیسٹ ہے، نہیں جا سکتے تو پھر ویڈیو کال والا آپشن آپ کے پاس موجود ہے، آپ ویڈیو کال پہ چوائیاں کریں، 16 لیٹر چوائی ملے گی، جتنی مرضی چوائیاں کریں، نقص ہے کوئی نہیں ہے، موقع پہ جا کے چیک کریں یا ویڈیو کال پہ چیک کریں۔ 3,30,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، 3,30,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، باٹا رینٹ نہیں ہے، کارگو فری ہے۔ تیسرے نمبر پہ یہ گائے آج کی، یہ چولستان اور فریزن کا کراس گائے ہے، چڈا فریزن جیسا بریک گائے ہے، بریک چمڑی میں، قد کاٹ اچھا ہے گائے کا، ہلکی نہیں ہے، وزن پورا ہے آپ کے سامنے ہے، سونے کے لیے تیار ہے گائے کا، دودھ کا ریکارڈ اس کا بھی اچھا ہے، اس کا بے شک اس کو بھی بک کروا لیں، سونے کے بعد لے لیں۔ اگر اب خریدیں گے 2,45,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے، 2,45,000 روپیہ۔ باقی نمبر دلبر کا میں نے چھوڑ دیا سکرین کے اوپر، جو بھی جانور پسند ہے اسکرین شاٹ بھیج دیں دلبر بھائی کو اور اس کی فائنل پوچھ لیں، ڈسکاؤنٹ کروا لیں اور اس کے بعد بیانہ کر دیں، بیانہ ہو جائے گا، بعد میں آپ چوائیاں کریں، چیکنگ کریں، ویڈیو کال پہ جانور کو بار بار دیکھیں، 2 بار دیکھیں، 10 بار دیکھیں، آپ کا جانور ہے وہ آپ کو پوری تسلی کروائیں گے، لیکن بیانہ آپ نے کرنا ہے۔ بیانے سے پہلے بے شک ویڈیو کال پہ جانور کا قد کاٹ وغیرہ دیکھ لیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جانور کا یہ باڈی سٹرکچر ہے۔ باقی چوائیاں بعد میں کر لیں، سوئی ہوئی ہو تو بک کروا لیں، سونے کے بعد لے لیں، وہ بہتر طریقہ ہے، آپ کی چوائیاں شوائیاں کی تسلی ہو جائے گی۔ باقی ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کر دیں، کمنٹ بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں۔